إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام قال تعالى في سورة آل عمران الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين معزز سامعین کرام حاضرین جمعہ نوجوانان اسلام دینی بھائیوں ہر قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی برتری خالق کائنات مالک ارض و سما اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے لیے مختص ہے جس نے اس کائنات کو بنایا اور کائنات کو بنانے کے بعد اس میں لا کر ہمیں بسایا اور دنیا کی تمام تر شے کو انسانیت کی خدمت میں لگایا چاہے وہ پانی ہو چاہے وہ ہوا ہو چاہے پیڑ پودے ہوں اور حشرات ہوں جنگلات کے جانور ہوں کسی نہ کسی پہلو سے یہ ساری انسانیت کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں اللہ رب العالمین کی تمہید و تقدیس کے بعد ساقی کوثر شافی محشر امام المتقین افضل الانبیاء والمرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید سامعین آج کے خطبے کا عنوان ہے غصے کے اسباب و اس کے علاج یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کائنات کو بنایا اور کائنات کو بنانے کے بعد اللہ رب العالمین نے انسانیت کی خدمت میں ہر شے کو لگایا اور اللہ رب العالمین نے بعض ایسے اوصاف سے انسانیت کو متصف کیا کہ انسانیت کی فطرت میں داخل ہو گیا کہ انسان کو غصہ بھی آتا ہے تو انسان صلہ رحمی بھی کرتا ہے انسان اپنے گھر کو اجاڑ بھی دیا کرتا ہے اپنے غصے کی وجہ سے تو انسان اپنے گھر کو بسایا بھی کیا بسایا کرتا ہے انسان بہت ساری چیزوں کو نظر انداز کر دیا کرتا ہے تو وہیں پہ بہت ساری چیزوں کے اندر وہ نفاذ کا عمل اختیار کر بیٹھتا ہے لہذا اللہ رب العالمین نے انسانیت کو زندگی گزارنے کے طریقے کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے اللہ رب العالمین نے ہمیں بتلایا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہم سب کے لیے آئیڈیل ہے نمونہ ہے یقیناً نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمودات پر اور قرآن مقدس کی مشاہدات پر نشاندہی پر اگر ہم غور کرتے ہیں تو یقیناً اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ہماری رہنمائی کے راستے ہموار کرتا ہے کسی شاعر نے کہے خوب کہا ہے اگر غصے میں آپے سے باہر نہ ہوتا اگر غصے میں آپے سے باہر نہ ہوتا تو یوں مالک ہوتا نہ یوں زخم کھاتا شاعر کے کہنے کا مقصود یہ ہے کہ انسان جب غصے میں ہوا کرتا ہے تو یقیناً دو فریق آپس میں جھگڑ جایا کرتے ہیں جس میں تیسرے کو فائدہ ہو جایا کرتا ہے جب دو انسان آپس میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں تو یقیناً تیسرے کو فائدہ ہوا کرتا ہے اور یقیناً وہ فراق میں اور طاق میں رہا کرتا ہے کہ کیسے جھگڑے عام ہوں اور تاکہ ہماری دکان چلتی رہے لیکن اللہ رب العالمین نے قرآن میں سورہ آل عمران میں واضح طور پر اللہ رب العالمین نے
غصے کا بائیکاٹ کیا ہے اور اللہ رب العالمین بتلا رہا ہے الذین ينفقون فی السراء والضراء، جو لوگ اپنے مالوں کو خرچ کیا کرتے ہیں خوشیوں کے دنوں میں اور پریشانیوں کے دنوں میں، یعنی جب پریشانی لائق ہوتی ہیں تب بھی وہ اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں، اور جب اللہ رب العالمین انہیں خوش رکھتا ہے تو بھی وہ اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں، اور اس کے بعد والکاظمین الغیظہ، اور غصے کو پی جاتے ہیں، جب غصہ آتا ہے یقیناً اسے قدرت ہے کہ وہ غصے کو نافذ کر سکے لیکن اس پہ وہ کنٹرول کر لیا کرتا ہے، والعافین عن الناس، اور لوگوں کو معاف کر دیا کرتا ہے، یعنی جو سامنے والا جو دعویٰ کر رہا ہے کہ اس نے ہمارا نقصان کیا ہے وہ اسے معاف کر دیا کرتا ہے، واللہ یحب المحسنین، تو اللہ رب العالمین ایسے انسان سے محبت کیا کرتا ہے۔ اس آیت قرآنی سے ہمیں یہ پتا چلا کہ غصہ اگر آئے تو ہمیں غصے پہ کنٹرول کرنا چاہیے، غصہ اگر ہمیں آتا ہے، اگر ہمارے جسموں کے اندر اتنی قوت ہے کہ ہم اس کو نافذ کر سکیں، پھر بھی اگر مومن بندہ اس پہ کنٹرول کر لیتا ہے تو اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اسے پسند کرتا ہے، محبوب گردانتا ہے۔ بتائیے، ہم بہت سارے مال کو خرچ کرنے کے بعد ہم اللہ کے محبوب بندوں میں ہمارا شمار نہیں ہو سکتا، بہت سارے نیک عمل کو انجام دینے کے بعد ہمارا نیکی کام نیکوکاروں میں ہمارا شمار نہیں ہو سکتا، لیکن اگر بندہ غصے پہ کنٹرول کر لیتا ہے تو اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے محسنین پر، ایسے احسان کرنے والوں کو، اللہ احسان کو اللہ رب العالمین ضائع نہیں کیا کرتا۔ آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیسمت۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو بندہ قیامت کے دن پر ایمان لاتا ہے، آخرت کے دن پر اس کا ایمان ہے، اسے چاہیے کہ فلیقل خیرن، اسے چاہیے کہ وہ بہتر باتیں کہیں، اچھی باتیں کہیں، بھلائی کی باتیں کہیں، آپسی محبت کی باتیں کہیں، نفرتیں اور نفرتوں کو بڑھاوا نہ دے، نفرتوں کو اتپن نہ ہونے دے، یا وہ کیا کریں، اگر اس عمل کو انجام نہیں دے سکتا، اگر اچھے بول نہیں بول سکتا، اگر کسی دو بھائی کے جھگڑوں میں وہ صلح نہیں کرا سکتا، تو وہ کیا کریں آخر، اول یسمت، یہ خاموشی اختیار کر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں جو قیامت کے دن پر یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنی زبان سے بھلی بات کہے، اور اگر وہ اپنی زبان سے بھلی بات نہیں کہہ سکتا تو اسے چاہیے کہ وہ خاموشی اختیار کرے۔ جب بندہ خاموش رہتا ہے تو بڑے بڑے جرائم سے محفوظ ہو جاتا ہے، حوالات میں داخلے سے محفوظ ہو جاتا ہے، ہاسپٹل جانے سے محفوظ ہو جاتا ہے، ناجائز مقدمات کی گرفتاری سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر ہمارے جسموں میں خون کے اندر اچھال پیدا ہوتا ہے، اگر کوئی ہمیں گالی بک دیتا ہے، اگر ہمارا کوئی نقصان کر دیتا ہے، تو یقیناً ہم اسے کچھ آلہ اٹھانے کے بعد اس کے سر پہ ضربے لگا دیتے ہیں، یا اس کے جسموں کے کچھ کسی حصے کو ہم کاٹ کر رکھ دیتے ہیں۔ اس میں تین ڈپارٹمنٹ حرکت میں آ جایا کرتی ہے، سب سے پہلے پولیس کا اعلیٰ ادھیکاری حرکت میں آ جایا کرتا ہے، اس کے بعد ڈاکٹر حرکت میں آ جایا کرتے ہیں، تیسری چیز ہسپیٹل کے عاملین حرکت میں آ جایا کرتے ہیں، اور ان کا صرف اور صرف فائدہ ہوتا ہے۔ ہم آپس میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں، دو بھائی آپس میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں، دو بہنیں آپس میں جھگڑ رہی ہوتی ہیں، دو پڑوسی آپس میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں، اس سے تین ڈپارٹمنٹ کو بے حد فائدہ ہوا کرتا ہے، اور وہ تاک لگائے رہتے ہیں۔ اگر اس بات کا یقین ہمیں اور آپ کو نہیں تو دیکھیں حوالات میں جتنے افراد ملیں گے وہ غصے کے نفاذ کے بنا پہ وہ سزائیں کاٹ رہے ہوں گے، غصے کے نفاذ کے بنا پر ان کے ہاتھ کے اندر ان ٹاکے لگے ہوئے ہوں گے، غصے کے نفاذ کے بنا پر کورٹ اور کچہریوں کا طواف کر رہے ہوں گے، صرف اور صرف غصے پہ کنٹرول نہ کرنے کی وجہ سے یہ عمل کو انجام دیا جاتا ہے، اور جس سے یہ خرافات معاشرے میں اتپن ہوتے ہیں اور ہم اپنے قیمتی پیسے کو ضائع کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول کے فرمان کو اگلی فرما سنیں، جامع ترمذی کی روایت ہے، ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من سمات نجا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث سے وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من سامتا، جو شخص خاموش رہا نجا، وہ نجات پا گیا۔
جو شخص خاموش رہا وہ نجات پا گیا. آج بعض ایسے افراد معاشرے میں ملتے ہیں جو اپنے گھر پر جایا کرتے ہیں تو بچوں کی ماں یہ کہتی ہے بیٹے بیٹے خاموش ہو جا ابھی تیرے ابو آنے والے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ بات بات پر غصہ آ جایا کرتا ہے, بات بات میں وہ کانچ کو پھوڑ دیا کرتا ہے, بات بات میں بچوں کو ضربے لگانا شروع کر دیا کرتا ہے, بات بات میں گولیاں فائرنگ کرنا شروع کر دیتا, اپنی زبان سے تلخ کلمات ادا کرنا شروع کر دیتا. لہذا ماں بھی گھبرائیں, بیوی بھی گھبرائی ہوئی ہوتی ہیں, بچے بھی گھبرائے ہوئے ہوتے ہیں. جو ہی باپ انٹرنس سے انٹر ہوتا ہے گھر کے اندر, سب کونے میں خاموشی اختیار کر کے بیٹھ جایا کرتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل واضح طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کے ذریعے سے ہم تک یہ پیغام پہنچایا کہ گھریلو زندگی میں ہمیں کون سے عمل کو اختیار کرنا چاہیے, اپنی زبان کو ہمیں کہاں استعمال کرنا چاہیے, کہاں خاموشی اختیار کرنا چاہیے, کہاں ہمیں کسی بھائی بھائی میں صلح کرنے کے لیے زبان کا استعمال کرنا چاہیے. اگر یقیناً اس امن کو اختیار کیا جائے تو ہم امن میں رہیں گے, شانتی میں رہیں گے, اور ہمارا معاشرہ گھریلو نظام درہم برہم ہونے سے محفوظ رہے گا. آج ساس کو بہو سے پریشانی, سسر کو اپنے داماد سے پریشانی, یا اسی طریقے سے بھائی کو بھائی سے پریشانی, صرف اور صرف اس زبان کی حرکت کی وجہ سے, اس زبان کی بول کی وجہ سے, سخت سست کلمات کے ادا کر دینے کی وجہ سے, اور بات بات میں غصہ ہو جانے کی وجہ سے, خون کے اندر اچھال کے پیدا ہو جانے کی وجہ سے. اسی لیے کتب الہندوسکین کے اندر یہ چیزیں لکھی ہیں, پنچ ورساڑی لالیت پالیت, دس ورساڑی ڈنڈیت, پندرہ ورساڑی متریت, کہ یقیناً جب بچہ 5 سال کا ہوتا ہے تو لالن پالن کیا جاتا ہے, جب 10 سال کا ہو جاتا ہے تو اسے ڈنڈ دیا جاتا ہے, یعنی اسے مار کٹائی کر کے اس کی اصلاح کی جاتی ہے, جب وہ 15 سال کا ہو جاتا ہے, 15 سال کا ہو جاتا ہے تو اس کے خون کے اندر اچھان پیدا ہو جاتا ہے, وہ بات بات میں ناراض ہو جایا کرتا, کبھی باپ کو جھڑک دیا کرتا, کبھی ماں کو جھڑک دیا کرتا, کبھی اپنے بھائی کو جھڑک دیا کرتا. لہذا ہندوسکین کی کتب کے اندر یہ چیزیں محفوظ ہے کہ 15 ورساڑی لالے پالے, 15 ورساڑی متر, جب بچہ 15 سال کا ہمارا ہو جاتا ہے متر کے سامان اس کے ساتھ ویوہار کیا جائے, اسے دوست کے سامان اس کے ساتھ پیش آیا جائے. کیوں؟ کیونکہ اگر ہم نے سخت سست کلمات ادا کیے لہٰذا وہ باپ پر اتاولا ہو جائے گا. یہاں تک کہ ممکن ہے کہ آج کے موجودہ وقت میں بے شمار ایسے بچے ہمیں معاشرے میں دیکھنے کو ملتے ہیں جو باپ کو بھی تھپڑ رسید کر دیا کرتے, ماں کے سروں پر بھی لٹھ بجا دیا کرتے, اپنے چھوٹے بھائی بہن کو یوں ہی مار مار کے اس کا برحال کر دیا کرتے, ہاسپٹلائز ہونے کی باری آ جایا کرتی. کیوں ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ صرف اور صرف غصے پہ کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنے. ہماری نظروں میں پہلوان کون شخص ہوتا ہے؟ جو جیم کو جاتا ہے اور جانے کے بعد ٹریڈ مل پر کھڑے ہو جاتا اور اس کی فریکوینسی کو تیز کر دیتا اور اس پہ دوڑ لگانا شروع کر دیا کرتا اور اسی طریقے سے الاسٹک کو کھینچنا شروع کر دیا کرتا, ڈپس لگایا کرتا اور جا کر ایک پہاڑ دوسرے ایک پہلوان دوسرے پہلوان سے ایک میدان کے اندر گتھم گتھا کرنے لگتا, تو لہٰذا ہم اسے پہلوان سمجھتے. نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں میں اس کی کوئی حیثیت نہیں, کوئی وساط نہیں. وہ پہلوان نہیں جسے ہماری نظریں پہلوان تصور کر بیٹھی ہے. ہم باڈی بلڈر کو پہلوان سمجھتے ہیں, حالانکہ اللہ کے رسول کی نظروں میں اللہ کی نظروں میں اس کی کوئی حیثیت نہیں. فرمان میں غور کرتے ہیں, بخاری کی روایت ہے, 6114 نمبر حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الشدید بالسرعۃ, پہلوان وہ نہیں ہے جو ایک دوسرے کو پچھاڑ دے میدان میں, ایک دوسرے کو الٹ پلٹ کر رکھ دے, پہلوان وہ نہیں ہے. بلکہ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں الذی یملک نفسہ, جو اپنے نفس پر کنٹرول رکھے. کب کنٹرول رکھے؟ عند الغضب, جب اسے غصہ آ جائے. جب اسے غصہ آ جائے تو اپنے غصے پر کنٹرول کر لیتا ہے تو گویا کہ وہ سب سے بڑا پہلوان ہے, گویا کہ سب سے زیادہ سب سے بڑا سورما ہے. یقیناً وہ چاہتا تو اپنے غصے کو نافذ کر دیتا اور دوسرے کے سر کو پھاڑ کر رکھ دیا کرتا, اس کے ہاتھ کو اس کے جسموں کو مروڑ کر رکھ دیتا, لیکن اس نے اپنے رب کے واسطے سے, رب کے اس استحضار کی وجہ سے اس نے اپنے غصے پہ کنٹرول کر لیا. گویا کہ امام کائنات سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں میں, اللہ رب العالمین کی نظروں میں وہ سب سے بڑا پہلوان ہے, سب سے بڑا پہلوان ہے. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا, ایک شخص نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے نصیحت کیجیے, آپ مجھے وصیت کیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تغضب, غصہ نہ کر,
اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں غصہ نہ کر، فردد مرارا، پھر اس نے اسی سوال کو دہرایا دوبارہ، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تغضب، غصہ نہ کیا کر. ان احادیث سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ غصے کے مہلکات، اس کے اثرات کا نفاذ، اس کے اثرات کا نافذ کر دینا یقیناً معاشرے میں تباہیوں کے راہ پر معاشرہ گامزن ہو جایا کرتا ہے، اور اس سے تین ڈپارٹمنٹ حرکت میں آ جایا کرتی ہیں، اور ہمارا قیمتی پیسہ وہ وصول کرنے میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، طلاق عام ہو جایا کرتی ہیں، اور گھر کے سامان درہم برہم ہو جایا کرتے ہیں، رشتوں میں صدیوں تک نفرتیں عام ہو جاتی ہیں، یہاں تک کہ ایک بھائی اپنے دوسرے بھائی سے بولنا تک پسند نہیں کرتا اس غصے کی وجہ سے. اس غصے کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذین یستنبون اذا غضب احدهم فلیسکت، جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو اسے چاہیے کہ وہ خاموش رہے. سورہ شورا میں اللہ رب العالمین فرمایا والذین یستنبون کبائر الاثم، سب سے بڑا گناہ، سب سے بڑا گناہ جو ہماری نظروں کے اندر ہے، اس گناہ سے اگر ہم نے اپنے آپ کو بچا لیا، یعنی فواہش برے کاموں سے بچا لیا، اور بچانے کے بعد اذا ما غضبوا وهم یغفرون، اور غصہ آیا تو ہم نے غصے آنے کے بعد بھی ہم نے سامنے والے کو معاف کر دیا، تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہ بندہ، وہ بندی سب سے محترم ہے. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غاضب احدہم وهو قائم، اب غصہ آئے تو ہمیں کیسے بچنا چاہیے، غصہ آئے تو ہمیں غصے سے کیسے بچنا چاہیے، غصے پہ کیسے کنٹرول کرنا چاہیے، بات بات میں تو میں ہو جاتی ہے اور زبان غلط بیانی کر جاتی ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج بھی بتایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج بھی بتایا کہ جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے، ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے اس حال میں، جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے اس حال میں کہ وہ کھڑا ہو، وہ بندہ کھڑا ہو، تو اسے چاہیے کہ فلیہ جلس، وہ بیٹھ جائے. اگر کھڑے ہونے کی حالت میں ہمیں غصہ آتا ہے، ممکن ہے کہ ہم کسی لٹھ کو اٹھا کے دوسرے کے سر پہ لٹھ بجا دیں، اپنے بھائی کو مار کے توڑ مروڑ کر ہم رکھ دیں، گھر کی اشیاؤں کو ہم توڑ پھوڑ کر رکھ دیں، تو اسے چاہیے کہ وہ وہیں پہ بیٹھ جائے. اگر کھڑا ہے بندہ تو وہ بیٹھ جائے، غصے پہ کنٹرول ہو جایا کرتا ہے، غصے پہ کنٹرول ہو جایا کرتا ہے. اور اگر اس عمل کو اختیار کرنے کے بعد بھی کنٹرول نہ ہو تب کیا کریں؟ اس عمل کو اختیار کرنے کے بعد بھی اگر کنٹرول نہ ہو تو فلیستجع، تو اسے چاہیے کہ وہ بستر پر لیٹ جائے، اسے چاہیے کہ بستر پر لیٹ جائے. جب بندہ بستر پر لیٹ جاتا ہے اس کے اعضائے مفاصل ڈھیلے پڑ جایا کرتے ہیں اور غصے پہ کنٹرول ہو جاتا ہے. کتنی عمدہ باتیں ہیں اس عمل کو اختیار کیا جائے بڑی بڑی شرارتوں سے محفوظ رہا جا سکتا ہے. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم قالها لا ذهب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، اس کے بعد کیا کہو؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، شیطان مردود سے پناہ مانگو، کیونکہ غصہ شیطان مردود کی طرف سے ہوا کرتا ہے، اور یقیناً وہ انسانوں کے اندر نفرتوں کو عام کرنے کی کوشش کیا کرتا ہے. لہذا جب مومن بندہ جب اس عمل کو اختیار کرتا ہے، بیٹھ جاتا ہے، لیٹ جاتا ہے، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پڑھ لیتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے اس کے غصے کو رفع کر دیتا ہے. اس کے بعد حضرت عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ان الغضب من الشیطان، غصہ شیطان کی طرف سے ہوا کرتا ہے، وَإِنَّ الشَّيْطَانَ خُلِقَ مِنَ النَّارِ، اور شیطان کو اللہ رب العالمین نے آگ سے پیدا کیا ہے، وَإِنَّمَا تُطْفِئُ النَّارَ بِالْمَاءِ، اور آگ کو پانی سے بجھایا جا سکتا ہے، فَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَتَوَضَّأْ، اگر تم میں سے کسی کو غصہ آ جائے تو چاہیے کہ وضو کر لیں. گویا کہ شیطان کی تخلیق آگ سے ہوئی ہے اور آگ کو پانی بجھا دیا کرتی ہیں، اور اگر ہم میں سے کسی کو غصہ آئے جو شیطان کی طرف سے ہوا کرتا ہے کہ خون اچھال مارنا شروع کر دیا کرتا، تو باڈی ٹمپریچر کو لیبل میں رکھنے کے لیے اس سے بہترین کوئی عمل نہیں کہ بندہ وضو کر لے. وضو کرنے سے ساری چیزوں پر کنٹرول ہو جایا کرتی ہے. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث، وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ اس منصب پر وہ فائز ہو کہ وہ غصے کو نافذ کر سکے، دعاہ الی یوم القیامہ رؤوس الخلائق، تو اس نے کنٹرول کر لیا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن اس بندے کو تمام کے تمام مخلوقات جب جمع ہوں گے آدم علیہ السلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
تک نسل انسانی کے اختتام تک سارے انسان جب کھڑے ہوں گے اللہ کے حضور حاضر ہوں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک پکار لگانے والے کو پکار لگانے کو حکم دے گا دعاہ الی یوم القیامہ قیامت کے دن علی رؤوس الخلائق تمام مخلوق کے سامنے حتی یحذرہ ای حور العین شاء. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے کو حکم دے گا کہ حوروں کی لائن ہے یہ حوروں کی جماعت ہے اس میں سے جو تجھے محبوب ہو جو تجھے پسند ہو جو جس کی طرف تیرا دل مائل ہو اسے منتخب کر لے ایک چھوٹے سے عمل کی وجہ سے جس پہ اگر ہم کنٹرول کرنا چاہیں تو یقیناً ہم کنٹرول کر سکتے ہیں تو یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ذریعے سے ہمیں ہمارے مرتبے کو بلند کر رہا ہے دنیا سے دنیا میں بھی اللہ رب العالمین سکون اور اطمینان عطا کر رہا ہے اور اس کے بعد مرنے کے بعد اللہ رب العالمین حوروں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری خدمت میں لگا رہا ہے اور غصے کا دفاع کے لیے سب سے بہترین طریقہ ایک یہ ہے کہ بندہ صدقہ کیا کرے تدفی الغضب عند غضب ربی کہ جب بندہ صدقہ کیا کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس صدقے کی وجہ سے اللہ رب العالمین غصے کو ٹھنڈا کر دیا کرتا ہے لطفت المیتت السوء اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اچھی موت دیا کرتا ہے بری موت سے اس کی حفاظت کیا کرتا ہے تو ہمیں غصہ پہ کنٹرول کرنا چاہیے یہ دنیا میں جتنے بھی ڈرامے ہیں جتنے کورٹ کچہریاں ہیں اور جتنے ٹی وی اسکرین پر ڈیبیٹ ہیں یہ سارے چیزوں کا لب لباب یہ ہے کہ انسان غصے پہ کنٹرول نہیں کرتا اور اسکرین پر جانے کے بعد وہ ایسی اون جھول باتیں بکدیاں کرتا ہے جس کی وجہ سے پوری کی پوری مسلم معاشرہ تباہی کی راہ پر گامزن ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور ہر کوئی اسی نظروں سے دیکھتا ہے کہ یہ مسلمان ہے گویا کہ ایک بندے نے ٹی وی کی اسکرین پر غصے میں آ کر وہ جو اینکرز ہیں اس کی اتاولے کرنے کی وجہ پہ وہ بندہ غصے میں آ جایا کرتا ہے اور ایسی باتیں اسلام کے خلاف مسلمین کے خلاف بک دیا کرتا ہے جس کے تمام کی تمام نظریں مسلمانوں کی طرف ٹک جایا کرتی ہیں کہ یقین یہ اسلام کے ماننے والے ایسے ہی ہوتے ہیں یہ مدارس کے پڑھنے والے ایسے ہی ہوتے ہیں یہ ٹوپی کرتا پہننے والے ایسے ہی ہوتے ہیں لہذا گویا کہ اپنے اس غصے پہ کنٹرول نہ کرنے کی وجہ سے اس عمل کو وجود میں لایا اور خود بھی بدنام ہوا اور پوری مسلم معاشرے کو بدنام کرنے کے لیے وہ فراق میں رہا تو لہٰذا اگر ہم چاہتے ہیں امن چاہتے ہیں شانتی چاہتے ہیں اپنے پیسوں کی محافظت چاہتے ہیں بھائی بہن کے جھگڑوں سے ہم دور رہنا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم غصے پہ کنٹرول کریں اور غصے کو کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ آپس میں محبت کو ہم عام کریں اور ایک دوسرے سے ملاقات اور مواخات کا ہم ماحول بنائیں اور خصوصاً جو پراپرٹیز باپ چھوڑ کر جاتے ہیں اس میں بالکل مخلص انداز میں ہو کر اپنے بھائی بہن کے حصوں کو تقسیم کیا جائیں تاکہ یہ دن دیکھنے کو نہ کہ کوئی ہاسپٹل کو جا رہا ہے کوئی کورٹ کو جا رہا ہے اور کوئی حوالات میں جا رہا ہے اس عمل کو اگر ہم چاہتے ہیں وجود میں نہ لائیں بچنا ہم چاہتے ہیں اور اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں تو ہمیں غصے پہ کنٹرول کرنا ہوگا اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو ذبات اللہ رب العالمین ذبات کا جذبہ اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرمائے تاکہ ہم سب اپنے غصے پر کنٹرول کر سکیں اپنے جذبات پر کنٹرول کر سکیں یا رب العالمین برائیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما امن عطا فرما شانتی عطا فرما آپسی جھگڑوں کو ہم سب کو جھگڑوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرما ہم سب بھائی بہن پاس پڑوسی ملنے جلنے والے متعلقین لواحقین سب کو آپس میں اتفاق اتحاد کے ساتھ محبت کے ساتھ رہنے والوں میں شامل فرما یا اللہ پریشان حال کی پریشانیوں کو دور فرما بیماروں کو شفا عطا فرما کمزوروں کو صحت عطا فرما جو ناجائز مقدمات میں گرفتار ہیں اللہ ان کو رہائی نصیب فرما یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما یا اللہ خصوصاً ہماری اس مسجد کو توحید کا گہوارہ بنا یا اللہ اس کو آباد کرنے والوں کی نسلوں کو بھی تو آباد فرما ہم سب کو امن عطا فرما کر یا رب العالمین کرونا جیسے مہلک امراض سے ہماری اس بستی میں رہنے والے ایک ایک فرد بچے بوڑھے نوجوان ماں اور بہنیں سب کی تو